السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ خیریت سے ہیں؟ اللہ کرم. کہاں سے تشریف لائے؟ ہم انڈیا یو پی آگرہ سے تشریف لائے. اچھا، آپ کا اسم گرامی؟ حافظ محمد حسین. ماشاء اللہ. آپ کو بھائی صاحب انڈیا سے لے کے جدہ تک، جدہ سے مکہ، مکہ سے مدینہ سفر کرتے ہوئے اسی قسم کی کوئی پریشانی تو نہیں ہوئی؟ جی پریشانی کیا، محسوس ہوا کہ گھر میں ہی ہے سب کچھ. اچھا ماشاء اللہ. تو مکہ میں آپ کو ہوٹل کیسا ملا؟ مکہ میں ہوٹل بہت عالیشان ملا، بہت بڑھیا دیا. اور کھانا؟ ہاں کھانا بھی بہتر تھا، کھانا بہتر تھا لیکن بنانے والا بہتر نہیں تھا، لیکن لوگوں کا اخلاق بہت پیارا تھا. اچھا ماشاء اللہ. اور اس کے علاوہ لانڈری وغیرہ ٹائم پہ ملتی؟ بالکل. گھر فیر کر دیا جی آپ نے، گھر پر منٹ لیٹ ہو جاتا ہے لیکن آپ کے پاس لیٹ نہیں ہے. ماشاء اللہ. اور زیارتیں بھی ٹائم پہ ہوئیں؟ بالکل، اینی ٹائم. بالکل بہت بہتر زیارت کرائیں، ایسا نہیں ہے کہ بتائی. اچھا، بلکہ کرائی، اتر کر ساری زیارتیں ہمیں دیں، بہت اچھا. اور کسی قسم کی کوئی پریشانی تو نہیں؟ کوئی پریشانی نہیں جناب، آپ جیسے بھائی ہیں تو کیا پریشانیاں. اور مدینہ میں، مدینہ میں ہوٹل کیسا ملا؟ مدینہ میں بھی ہوٹل بڑھیا ہے، سب سے بہتر ہمیں آپ ملے اصغر بھائی. ماشاء اللہ، شکریہ. اور کھانا وانا مدینہ میں کیسا؟ بہت بڑھیا، بہت لذیذ کھانا، مکہ سے بہت بہتر کھانا دیا آپ نے. اچھا اچھا، ماشاء اللہ. اور آپ نے میزبانی کا حق ادا کر دیا، شکریہ جی. اگر اللہ پاک حفظ صاحب آپ کو دوبارہ حج عمرے کا موقع دیتا ہے، انشاءاللہ دے گا اللہ پاک جی انشاءاللہ، تو کیا آپ راحت ٹریول اینڈ ٹور کے لیے راحت کو ہی کانٹیکٹ کریں گے، بلکہ اور لوگوں کو کرائیں گے؟ بہت شکریہ، بہت شکریہ. آپ ہمارے لیے اور ہمارے راحت ٹریول اینڈ ٹور کے لیے خصوصی دعاؤں کی درخواست ہے آپ سے، انشاءاللہ. بہت شکریہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.